अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वॉशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान की तोशाखाना केस में सजा के खिलाफ अपील समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर दरखास्त में सेशन अदालत के फैसले को कलअदम करार देने और जमानत पर रिहाई की अपील की गई है। इमरान खान के वकील नईम पंजोथा ने हाई कोर्ट में दरखास्त जमा कराने के बाद मीडिया से बात करते हुए कहा कि उनकी दरखास्त पर एतराजात लगाने के बाद उसे मंजूर कर लिया गया है। इस्लामाबाद की सेशन अदालत ने तोशाखाना केस में इमरान खान को 3 साल कैद और 1 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई थी और वो इस वक्त अटक जेल में कैद हैं। दूसरी जानिब इमरान खान के तर्जुमान रऊफ हसन ने कहा है कि उम्मीद है कि इमरान खान की जल्द जमानत हो जाएगी और उनके खिलाफ आने वाला अदालती फैसला कल अदम हो जाएगा, जिससे उनकी नाअहली भी खत्म हो जाएगी। रऊफ हसन ने मजीद कहा कि साबिक वजीर आजम ने अज़्म जाहिर किया है कि वो किसी भी सूरत में उसूलों पर समझौता नहीं करेंगे। अमरीकी महकमा खारजा ने कहा है कि इमरान खान की गिरफ्तारी पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर ने यह बात पीर को मामूल की प्रेस ब्रीफिंग के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान खान की गिरफ्तारी के बारे में पूछे गए एक सवाल के जवाब में कही है। उनसे इमरान खान की गिरफ्तारी को पाकिस्तान का अंदरूनी मामला करार देने पर मजीद सवाल किया गया कि क्या रूस में हिज़्ब इख्तिलाफ की रहनुमा एलेक्सी नावल्नी को सजा सुनाया जाना रूस का अंदरूनी मामला नहीं है, जिस पर मैथ्यू मिलर ने कहा कि बास मुकदमात दुनिया भर में ऐसे सामने आते हैं जो बज़ाहिर बिल्कुल ही बेबुनियाद मालूम होते हैं कि ऐसा लगता है कि अमेरिका को उस बारे में कुछ न कुछ कहना चाहिए, लेकिन हमने अब तक इमरान खान के मामले पर ऐसा करने का कोई फैसला नहीं किया है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने पेशावर में कबायली जरगे से खिताब में 3 मुख्तलिफ मकामात पर अफगानिस्तान में मौजूद कलअदम टीटीपी को खवारिज कहते हुए उनके खिलाफ जिहाद की अहमियत पर जोर दिया है। तज्जियाकारों का कहना है कि आर्मी चीफ के इस बयान का मकसद मजहबी बयानिया तश्कील देना है, जिसके जरिए अफगानिस्तान में मौजूद पाकिस्तानी तालिबान को रियासत के सामने सरेंडर करने पर रजामंद किया जाए। आर्मी चीफ का यह बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब अब से चंद रोज कबल अफगानिस्तान में अबूरी हुकूमत के मुल्ला हैबतुल्लाह की तरफ से पाकिस्तान पर होने वाले हमलों को हराम करार दिया गया था। पाकिस्तान की कलअदम शिद्दत पसंद तंजीम तहरीक तालिबान समेत किसी भी अस्करियत पसंद गिरोह या जंगजू कमांडर ने मुल्ला हैबतुल्लाह के बयान पर अभी तक किसी किस्म के रद्द अमल का इजहार नहीं किया है। माजोड़ में जमीयतुल उलमाए इस्लाम फे के कारकुनों के इजलास पर होने वाले हलाकत खेज खुदकुश हमले के बाद पाकिस्तान के खुसूसी नुमाइंदे आसिफ दुर्रानी ने काबुल के 3 रोजा दौरे के मौके पर अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत के वज़रा पर जोर दिया था कि वो शिद्दत पसंदों के खिलाफ फौरी कार्रवाई करे। यूनिसेफ के सन 2021 के चिल्ड्रन क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स CCRI के मुताबिक अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भारत, मालदीव और पाकिस्तान में बच्चे मौसमियाती तब्दीली के ज़ेर असर इंतहाई ज्यादा खतरात का शिकार हैं। यूनिसेफ के तज्जिये के मुताबिक जनूबी एशिया में 76% बच्चे दीगर तमाम खित्तों के मुकाबले में इंतहाई ज्यादा दर्जा हरारत से मुतासर हैं। भारत के शिमाल मशरकी रियासत मणिपुर में 3 माह से जायद अरसे से जारी नस्ली फसाद पर हिज़्ब इख्तिलाफ के इत्तेहाद इंडिया की जानिब से मरकज की नरेंद्र मोदी हुकूमत के खिलाफ पेश की जाने वाली तहरीक अदम एतमाद पर मंगल को बहस का आगाज हुआ। लोकसभा की बिजनेस एडवाइजरी कमेटी ने बहस के लिए 12 घंटे की मंजूरी दी है।
توقع ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی جمعرات کو بحث کا جواب دیں گے۔ حزب اختلاف کی 26 جماعتوں کے اتحاد نے ریاست منی پور میں نسلی فسادات سمیت دیگر وجوہات کی وجہ سے وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد لوک سبھا میں جمع کرائی تھی۔ تاہم پارلیمان سے اس تحریک کی منظوری کا امکان نہیں ہے۔ افریقی ملک نائجر کی فوجی جنتا نے سابق وزیر خزانہ علی لامن زینی کو ملک کا نیا وزیر اعظم مقرر کر دیا ہے۔ فوجی حکام نے پیر کی شب سرکاری ٹی وی پر لامن زینی کی تقرری کا اعلان کیا۔ امریکہ کے وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے ایک بیان میں کہا کہ نائجر کے بحران کو حل کرنے کے لیے ترجیحی راستہ سفارتکاری کا ہے۔ ایک اعلیٰ امریکی سفارتکار نے نائجر کا دورہ کیا ہے تاکہ ملک کے نئے فوجی حکمرانوں پر زور دیں کہ وہ جمہوری طور پر منتخب صدر کو اقتدار میں بحال کریں۔ معاون وزیر خارجہ برائے سیاسی امور وکٹوریہ نالینڈ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹویٹر پر کہا کہ ان کے دورے کا مقصد اقتدار پر قبضہ کرنے کی غیر جمہوری کوششوں پر شدید تشویش کا اظہار کرنا ہے اور آئینی نظام کی واپسی پر زور دینا ہے۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی قانونی کمیٹی نے ان کے خلاف انتخابی سازش کے مقدمے کی نگرانی کرنے والے ایک جج کو بتایا ہے کہ استغاثہ کے مجوزہ حفاظتی حکم کا دائرہ کار بہت وسیع ہے اور یہ پہلی ترمیم کے حقوق کو محدود کر دے گا۔ ٹرمپ کے وکلاء نے پیر کو کہا کہ جج کو ایک زیادہ محدود حفاظتی حکم نافذ کرنا چاہیے۔ دفاعی فائلنگ جمعے کو استغاثہ کی جانب سے حفاظتی حکم نامے کی درخواست کے جواب میں کی گئی تھی۔ اس خبر کی تفصیل کے لیے ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر آئیے۔ مشرقی یوکرین کے شہر پوکروسک میں امدادی کارکن کئی عمارتوں کے ملبے تلے دب جانے والے ممکنہ زندہ افراد کو تلاش کر رہے ہیں۔ یہ عمارتیں پیر کے روز 2 روسی میزائل حملوں سے تباہ ہو گئی تھیں اور ان میں کم از کم 7 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ دونیتسک کے گورنر پاولر کلینکو کا کہنا ہے کہ دونوں میزائل تقریباً 40 منٹ کے فاصلے پر گرے، جس سے رہائشی عمارتیں تباہ ہو گئیں، ریستوران، دکانیں اور انتظامی عمارتیں اور غیر ملکی صحافیوں میں مقبول ہوٹل بھی تباہ ہو گئے۔ دریں اثنا یوکرین کی صدارتی انتظامیہ کے سربراہ آندری یارموک کے مطابق کوپیانسک ضلع کے کرولیا گاؤں کا روسی میزائل حملوں میں 2 افراد ہلاک ہوئے۔ یوکرین کی سیکیورٹی سروس نے پیر کو کہا کہ اس نے ایک روسی مخبر کو حراست میں لیا ہے جو صدر ولادیمیر زیلنسکی کو اس وقت قتل کرنا چاہتا تھا جب وہ جولائی میں میکولائف کے علاقے کا دورہ کر رہے تھے۔ ادھر یوکرین کے وزیر خارجہ دمیتری کولیبا نے پیر کو اپنے امریکی ہم منصب اینٹنی بلنکن کے ساتھ ایک فون کال میں طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائلوں کی فراہمی کی درخواست کی ہے۔ جنوبی کوریا میں حکام نے سمندری طوفان خینون کے پیش نظر ساحلی علاقے میں ہونے والی اسکاؤٹس جیمبوری کے مقام سے ہزاروں اسکاؤٹس کو نکالنے کا اعلان کیا ہے۔ جنوبی کوریا کی وزارت داخلہ اور تحفظ کے امور کے نائب وزیر کیم سونگ ہو کے مطابق جنوب مغربی کاؤنٹی بوان میں ورلڈ اسکاؤٹ جمبوری میں شرکت کے لیے وہاں 36,000 اسکاؤٹس موجود ہیں، جن میں زیادہ تر نوجوان ہیں۔ ان کی منتقلی کے لیے 1,000 سے زیادہ گاڑیوں کا بندوبست کیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 158 ممالک سے آنے والے ان اسکاؤٹس میں سے زیادہ تر کو دارالحکومت سول اور قریبی میٹروپولیٹن علاقے میں محفوظ مقامات پر پہنچایا جائے گا، جہاں ان کے لیے سرکاری تربیتی مراکز اور تعلیمی سہولیات کے ساتھ ساتھ ہوٹلوں میں بھی انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ امریکہ کے مشرقی علاقوں میں پیر کو تیز آندھی اور طوفان کے نتیجے میں 2 افراد ہلاک اور لاکھوں بجلی سے محروم ہو گئے۔ ریاست الاباما سے نیو یارک تک چلنے والی تیز ہواؤں، بارش اور ژالہ باری نے نظام زندگی کو متاثر کر دیا۔
نیشنل ویدر سروس نے پہلے ہی خبردار کیا تھا کہ طوفان کے دوران 130 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چل سکتی ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے فرداً مشکور ہیں۔ اپنی ان کاوشوں کو جاری رکھیے گا۔ کیمرہ مین سید اصفر امام، نیوز پروڈیوسر عائزہ عرفان اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔